جناب آئیے آج آپ کو مزار خوشحال خان خٹک فخر افغان فخری قوم پٹھان و پشتون کی سیر کراتا ہوں۔ یہ اکوڑا خٹک کے قریب ہے اور اس گاؤں کا نام ہے قصور بیان، جس میں یہ مزار شریف جو ہے جو واقع ہے۔ تو آئیے آپ کو اس کی سیر کراتا ہوں اور آپ کو یہ دکھاتا ہوں۔ خوشحال خان خٹک کو اورنگزیب عالمگیر کے دور میں اپنے قبیلے کے سردار تھے اور ایک مشہور جنگجو قومی سردار حکیم اور تلوار و قلم دونوں کے مالک تھے۔ انتہائی طاقتور اور نہایت ہی باکمال شخصیت کے مالک تھے۔ آپ نے پشتون قوم کو اکٹھا کرنے کے لیے بہت کوششیں کیں، لیکن پشتون قوم اکٹھی نہ ہو سکی، جس کا نقصان پشتون قوم کو ہی ہوا اور اس طرح دشمنوں کی چالوں کامیاب رہی۔ خوشحال خان کے والد کا نام شہباز خان تھا، جو کہ اپنے قبیلے کے سردار تھے۔ شہباز خان کی وفات کے بعد خوشحال خان
अपने इस कबीले के सरदार बन गए और खुशहाल खान खटक कलम और तलवार दोनों के मालिक थे। इंतहाई ज़हीन, ताकतवर और बहुत और कई खूबियों के मालिक थे। मज़ार के अंदर उसके मशहूर अशआर लिख दिए गए हैं जिनसे आप लोगों काफ़ी इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं।